اعلی حضرت سے سنو، فرماتے ہیں کہ یہدی کی تقویت اس کے گھر، یہ مستقیم استرا پیشر، جو شقی کے دل میں ہے گا خر، تو زباں پہ چوڑا چمار ہے، جو شقی کے دل میں ہے گا خر، تو زباں پہ چوڑا چمار ہے، باد بوجھ کالو سرے والا کہ میں نام لوں گلو باغ کا، باد بوجھ کالو میرے ساتھ پڑھو میرے سے پڑھا نہیں جائے گا، باد بوجھ کالو سرے والا کہ میں نام لوں گلو باغ کا، گلستر محمد مصطفیٰ چمن ان کا پاک دیار ہے، گلستر محمد مصطفیٰ چمن ان کا پاک دیار ہے، گناہ رضا کا حساب کیا، گناہ رضا کا حساب کیا، وہ اگر چلاک سے ہو سوا، وہ اگر چلاک سے ہو سوا، مگر عفو تیرے عفو کا تو حساب ہے نہ شمار، عفو تیرے عفو کا تو حساب ہے نہ شمار ہے، وہ رضا کے نیز کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں وار ہے، وہ رضا کے نیز کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں وار ہے، ان سے چار جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے پار ہے، نظر چمن سے دو چار ہے، نہ چمن چمن انکار ہے، اللہ